2/3 मेजोरिटी मिल गई तो मैं कौमी यूथ को बेवकूफ बनाऊंगा, देखो मेरी कितनी पॉपुलैरिटी है। लेकिन अगर मैं डिलीवर ना कर सका तो मैं कहूंगा कि इसमें मेरी क्या गलती है, ये तो एस्टेब्लिशमेंट ने मुझे नहीं करने दिया। वो सीटें न मिली कि मैं हुकूमत बना सकूं तो मैं कहूंगा कि भाई मैं क्या करूं, मेरा वोट तो चोरी हो गया। इमरान खान की मूर्ति बना के अपने घर में रख दो और उसकी पूजा पाठ शुरू कर दो। ये जो कट्टा है ना, ये दूध देने वाला नहीं है। बाशऊर आदमी अगर इसके ऊपर गौर करेगा तो यकीन माने कि वो इमरान खान को वोट नहीं देगा, बिल्कुल नहीं देगा। पाकिस्तान का हल शरी निजाम में है और वो इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह जो इस पोजीशन में है तो वो सिर्फ और सिर्फ तहरीक लब्बैक है जो पाकिस्तान में शरी निजाम ला सकती है, बाकी कोई भी नहीं ला सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हमेशा से एक बात कहता हूं कि इमरान खान के जितने भी सपोर्टर हैं ना वो कम अक्ल हैं, उनमें शऊर नहीं है। हालिया इमरान खान के 2 बयान, यकीन करें नाजरीन कि कोई भी बाशऊर अक्लमंद इंसान, पढ़ा लिखा सुलझा हुआ इंसान, कोई भी आदमी सिर्फ इमरान खान के हालिया 2 बयान के ऊपर थोड़ा सा गौर करे, थोड़ा सा भी गौर करे और उसको ऊपर सोचे कि इमरान खान ने ये 2 बयान क्यों दिए, तो मैं बड़ी वसूख से कहता हूं कि कोई भी बाशऊर आदमी इमरान खान को सपोर्ट नहीं करेगा। अक्लमंद इंसान कभी भी इमरान खान को सपोर्ट नहीं कर सकता है, खासकर ये जो हालिया 2 इमरान खान ने बयान दी है। नाजरीन सुनो कि ये इमरान खान पाकिस्तानी कौम को किस तरह बेवकूफ बना रहा है। 2 बयान। सबसे पहले उस दिन भी 2 दिन पहले भी इमरान खान ने यह बयान दिया, फिर आज ये बात फिर दोहराई। ये एक सुनो, फिर उसके बाद आगे बात करते हैं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का अहम बयान सामने आ गया। साबिक वजीर आजम और पीटीआई की चेयरमैन इमरान खान ने कहा है कि उम्मीद है कि मौजूदा आर्मी चीफ शफाफ इलेक्शन कराएंगे। लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है और कानून से बालातर है। उन्होंने कहा है कि हालात तब बेहतर होंगे जब एस्टेब्लिशमेंट कानून के बालादस्ती के लिए काम करेगी। नाजरीन एक तो शुक्र है कि इमरान खान को इस चीज़ की समझ आ गई है कि एस्टेब्लिशमेंट हकीकत है और वो कानून से बालातर है। नहीं तो ये इंडिया में बैठ के कहता था कि 10 आदमी भी बाहर आ जाएं तो जर्नैल का पेशाब निकल जाता है। बड़ा मशहूर इसका एक बयान है, इंडिया में बैठ के इंडिया चैनल को उसने दिया था कि पाकिस्तान की जो आर्मी चीफ है ना उसकी क्या वैल्यू है। 10-12 आदमी भी एहतजाज के लिए आर्मी चीफ के खिलाफ हो जाएं तो फिर उसका पेशाब निकल जाता है। और 9 महीने से तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर हैं वो एक ही बात सोशल मीडिया पे करते थे कि वो आर्मी को ऐसे इमरान खान ने कर दिया, वो उनकी नींदें हराम हो गई, अब उनको समझ नहीं आ रहा, वो इमरान खान से मिलना चाहते हैं, इमरान खान से कंप्रोमाइज़ करना चाहते हैं, इमरान खान उनको मुंह में नहीं लगाता है। तरह तरह के इल्ज़ाम लगा के आखिर कुछ भी हासिल नहीं हुआ। आखिर इमरान खान मानने पे मजबूर हो गया कि एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है। अब सुनना, जो मैंने दावा किया है ना कि बाशऊर आदमी अगर इसके ऊपर गौर करेगा तो यकीन माने कि वो इमरान खान को वोट नहीं देगा, बिल्कुल नहीं देगा। आगे इमरान खान कहता है कि इमरान खान का कहना है कि पंजाब में उनका मैंडेट कम करने की कोशिश की गई तो मज़ाहमत करेंगे। उनका यह भी कहना है कि जनूबी पंजाब के हमारे लोगों को नून लीग और पीपल पार्टी में शामिल होने के लिए कहा जा रहा है। अच्छा, एक तो कराची में इसकी जो कारकर्दगी है वो सामने आ गई है। अब नाजरीन इमरान खान ने यह कहा है कि भाई, दूसरा बयान भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। एक तो उसने कहा है कि भाई देखो कि एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है, उससे कोई यानी कि मुंह नहीं मोड़ सकता है और वो कानून से बालातर है। ये मैं तस्लीम करता हूं, ये इमरान खान ने कहा। दूसरा इसने कहा है कि अगर मुझे मैंडेट नहीं मिला, अब नाजरीन क्या होगा अगर इमरान खान इलेक्शन अपनी मर्जी से जीतता है, 2/3 मेजोरिटी से वो जीत जाता है, तो पूरे पाकिस्तान में ये कहेगा कि देखो भाई, देखो ये तो मेरी पॉपुलैरिटी है, अवाम ने मुझे वोट दिया है, मैं तो एक बेहतरीन लीडर हूं। अच्छा, ये भी इमरान खान के पास पॉजिटिव पॉइंट आ गया। अगर वो उसको वोट नहीं मिलते तो वो कहेगा कि भाई एस्टेब्लिशमेंट का किरदार है, एस्टेब्लिशमेंट हकीकत है, उसने मुझे मैंडेट नहीं दिया है। अगर वो दे देती है, हुकूमत में आएगा, जब हुकूमत करेगा अपना नाकामी दिखाएगा, अपना फेलियर दिखाएगा, तो क्या कहेगा, भाई मैं क्या करूं। जैसे पिछली बार उसने कहा है कि हुकूमत तो भाजपा की थी, हुकूमत तो एस्टेब्लिशमेंट की थी, मैं तो मजबूर था, मैं क्या कर सकता था। अब समझ आ गई नाजरीन
کہ عمران خان نے اپنے لیے سب سیف رستہ رکھا ہوا ہے کہ کوئی آدمی اس کے اوپر تنقید نہیں کر سکتا ہے، کوئی آدمی اس سے پوچھ نہیں سکتا ہے کہ عمران خان آپ کی کیا کارکردگی ہے۔ آرمی چیف کو ایکسٹینشن دی، اپنے لیے استعمال کیا، مل بیٹھ کے پاکستان کو برباد کیا۔ پھر جب اس کی حکومت گئی تو وہ کہتا ہے بھئی اس میں میری کیا غلطی ہے، میں نے تو بہت بڑی غلطی کی باجوہ سے ہاتھ ملا کے۔ چیف الیکشن کمشنر جو ہو گیا، اس کا اسکندر سلطان کیا نام ہے اس کو عمران خان نے خود لگایا۔ جب اس کا فارن فنڈنگ کا کیس آیا تو یہ کہتا ہے بھئی یہ تو نون لیگ کا آدمی تھا۔ پی ٹی آئی کے سپورٹر کہتے ہیں خان صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اب وہ کہتا ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ حقیقت ہے۔ اب دوسرا جو اس نے بیان دیا ہے، مہر بخاری کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے کہا ہے کہ بھئی میں تو یعنی کہ جو 3.5 سال حکومت کی، میں تو ذلیل ہو گیا تھا، میں تو پریشان ہو گیا تھا، میں تو پاگل ہو گیا تھا، مجھے تو سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی حکومت کیسے کرنی ہے، کبھی کون ناراض ہو رہا ہے، کبھی کون ناراض ہو گیا ہے، بجٹ آ رہا ہے بھئی کس کو فنڈ کرنا ہے تو ایک کو کرتے ہیں تو دوسرا ناراض ہو جاتا ہے، میں تو بڑی بری طرح یعنی کہ پھنس گیا تھا۔ اب یہ خود جانا چاہتا ہے، ذلیل ہونے کے لیے خود جانا چاہتا ہے، عذاب میں خود جانا چاہتا ہے، خود پاگل ہونا چاہتا ہے۔ اور جو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں وہ کہتے ہیں نہیں بھائی خان صاحب یہ ملک کو حالات سے نکال سکتا ہے۔ عمران خان نے اگلے الیکشن کا اپنا ایجنڈا بتا دیا ہے واضح پی ٹی آئی سپورٹر کو، لیکن پھر بھی آپ لوگ عمران خان کے اوپر یقین، میری یہ ویڈیو ریکارڈ کرنا، میں جب عمران خان پچھلی حکومت میں تھا تو میں اکثر کہتا تھا کہ عمران خان جو باجوہ کے گیت گا رہا ہے تو آپ صرف صبر کرو کہ جب تک عمران خان یہ وزیر اعظم ہے تو یہ گیت گاتا رہے گا، جو ہی عمران خان سے کرسی چھینی گئی پھر دیکھنا کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے کتنی محبت کرتا ہے۔ اب اس نے ایڈوانس میں بتا دیا ہے کہ اس کی پاپولیرٹی نیچے جا رہی ہے، کراچی میں اس کو بری طرح شکست ہوئی ہے، پنجاب میں جب وہ گورنر ہاؤس کے سامنے احتجاج کیا گیا تو پی ٹی آئی کا 150 آدمی بھی نہیں گیا، تو اس نے کیا کیا، آگے کا جو پلان بتا دیا کہ بھئی دیکھو اگر مجھے زیادہ ووٹ مل گئے، 2/3 میجورٹی مل گئی تو میں قومی یوتھ کو بیوقوف بناؤں گا، دیکھو میری کتنی پاپولیرٹی ہے، لیکن اگر میں ڈیلیور نہ کر سکا تو میں کہوں گا کہ اس میں میری کیا غلطی ہے، یہ تو اسٹیبلشمنٹ نے مجھے نہیں کرنے دیا، حکومت تو اسٹیبلشمنٹ کی ہوتی ہے، لیکن اگر مجھے ووٹ نہ ملے، مجھے وہ سیٹیں نہ ملیں کہ میں حکومت بنا سکوں تو میں کہوں گا کہ بھئی میں کیا کروں، میرا ووٹ تو چوری ہو گیا، اسٹیبلشمنٹ تو مجھے آگے بھی نہیں لے کے آتی۔ تو بھائی آپ ایسا کرو کہ عمران خان کی مورتی بنا کے اپنے گھر میں رکھ دو اور اس کی پوجا پاٹ شروع کر دو۔ یہ جو کٹا ہے نا یہ دودھ دینے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، کٹے کبھی دودھ نہیں دیتے، کٹے کبھی نہیں کہتے، جو لیڈر ہوتا ہے وہ کسی کے اوپر الزام نہیں لگاتا ہے کہ مجھے فلاں نے کچھ نہیں کرنے دیا، مجھے فلاں نے کچھ کرنے نہیں دیا۔ اور پچھلی حکومت میں اس نے واضح کہہ دیا تھا کہ بھائی میں 90 دن میں چینج لے کے آؤں گا، جب وہ 2 سال میں لے کے نہیں آیا تو وہ کہتا ہے مجھے ٹیم صحیح نہیں دی گئی۔ اب کوئی سوال کرے عمران خان کے اوپر؟ تو ایسے لیڈر کو جہل آدمی بھی سپورٹ کر سکتا ہے، بے وقوف ترین آدمی اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں، یا وہ ایک جیسے کہ غلام لوگ ہوتے ہیں نا، غلام لوگ ایسے لیڈر کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ عقل مند باشعور آدمی کبھی بھی ایسے لیڈر کو سپورٹ نہیں کریں گے کہ اس نے اپنے 4.5 سال کی کارکردگی صرف ایک لفظ بول کے سب کے منہ بند کر دیے۔ بھئی میں کیا کروں، اسٹیبلشمنٹ کی حکومت تھی اور قومی یوتھ کہتی ہے واہ خان صاحب آپ نے کیا سچ بولا ہے، کیسا لیڈر ہے وہ سچ بول دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی قوم سے کیا کرے آدمی، جب ایسے کارکن ہوں گے، ایسے سپورٹر ہوں گے تو پھر ملک ترقی کرے گا، خاک ترقی کرے گا، ملک نیچے سے نیچے جائے گا۔ کارکن عقل مند باشعور کارکن وہ ہوتے ہیں جو لیڈر سے سوال کرتے ہیں کہ بھئی اگر آپ نہیں کر سکتے تھے تو آپ نے کرسی کو کیوں چمڑ کے رکھا، دوسرے کے اوپر کیوں الزام لگاتے ہو۔ لہٰذا وہی میری ایک ہی بات ہے ناظرین کہ پاکستان کا جو حل ہے وہ اسلام میں ہے، شرعی نظام میں ہے، شرعی نظام کے علاوہ پاکستان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، بالکل سکنی رکھ دو، نیچے سے نیچے جائے گا، برباد ہوتا جائے گا جب تک پاکستان میں شرعی نظام نہیں آتا ہے۔ کوئی بھی لے کے آئے، سعد رضوی انشاءاللہ لے کے آئے گا، لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ سعد رضوی نہیں لا سکتا ہے، جو بھی لائے گا پاکستان کا حل شرعی نظام میں آئے، اور وہ اس ٹائم الحمدللہ جو اس پوزیشن میں آئے تو وہ صرف اور صرف تحریک لبیک ہے جو پاکستان میں شرعی نظام لا سکتی ہے، باقی کوئی بھی نہیں لا سکتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔